وفاقی وزیر ریلوے حنیف عباسی کا راولپنڈی ریلوے اسٹیشن کا اچانک دورہ۔ واش رومز، ریلوے دفاتر، استقبالیہ پلیٹ فارمز اور سٹالز کا دورہ، ریلوے ٹریک کا بھی معائنہ کیا۔ وزیر ریلوے کا گندے واش رومز، صفائی کے ناقص انتظام اور شہریوں خاص طور پر خواتین مسافروں کے لیے ناکافی انتظامات پر سخت برہمی کا اظہار کیا۔ خدا کا خوف کریں، یہ سب کیا ہے؟ یہ سب ہرگز برداشت نہیں کروں گا۔ وفاقی وزیر ریلوے حنیف عباسی کی ریلوے حکام پر برہمی۔ لوگ کتنی دور دور سے آتے ہیں، انہیں اچھا ویٹنگ ایریا دینا آپ کا فرض ہے۔ وفاقی وزیر ریلوے حنیف عباسی کی حکام کو ہدایت۔ ریل عوام کی سواری ہے، اسے خدمت کی اعلیٰ مثال بنانا ہے، فوری بہتری نہ ہوئی تو سخت کارروائی ہوگی۔ وفاقی وزیر ریلوے حنیف عباسی نے ریلوے حکام کو ڈیڈ لائن دے دی۔ وفاقی وزیر ریلوے حنیف عباسی کی اچھے اور الیکٹرانک بورڈز کی تنصیب کے حوالے سے بھی ہدایات دیں۔ وفاقی وزیر ریلوے حنیف عباسی نے مسافروں سے بھی گفتگو کی، ریل کے سفر ٹکٹ بوگیوں کی حالت اور عملے کے رویے سے متعلق دریافت کیا۔ وفاقی وزیر ریلوے حنیف عباسی نے سٹال سے کھانا بھی کھایا، معیار اور کھانے کی قیمت بھی دریافت کی۔ حنیف عباسی وفاقی وزیر ریلوے کا منصب سنبھالنے کے بعد سے مختلف ریلوے اسٹیشنز کا مسلسل دورہ کر رہے ہیں تاکہ مسافروں کو بہترین سہولیات کی فراہمی یقینی بنائی جا سکے۔